اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى، الإمام التقي النقي، وحجتك على من فوق الأرض. اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى. ایک ایک دھی کا چہرہ ویکھ رہے رو رہے جدن فاطمہ شہم دے چہرے تے آئے جڑی کم کی آزادی پتہ نہیں دھی دے سفر یاد آئے بے بس رو میں میرا امام پر میں نے لے مار آزادی میری ادیاں جگہ ایک واری ننار اٹھ کے بابے نو مل لو قیامت ہو سکتے ہی تھے ماتم ہو جائے تھے میں امام دا تابوت منگا لو اگر میں پڑھن دی لوڑ نہ پوے میرے امام آدم جگہ میری دھیا ایک بار میں دھیا ملا مار رضا دیوال کھلے ہوئے جو پکھی پنجرے پھر رہے شام نیڑے آن دی رہے
ہر جس رہے شام نیڑے اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض